अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सब? ठीक ठाक हैं? सबको बहुत बहुत ईद मुबारक और सब अपने घरों में मसरूफ़ होंगे। और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर ज़रूर कीजिए मेरी वीडियो को। तो चलिए जी, स्टार्ट लेते हैं अपनी वीडियो का। तो बात हम वहाँ से शुरू करेंगे जहाँ से मैंने छोड़ी थी, ठीक है जी। तो शबाना जो हैं उनके हाथ की पट्टी बहुत फेक लग रही थी और साफ पता चल रहा था कि ड्रामा कर रही हैं, और सारा काम मुअत्तर से करवा के अपने नाम ले लिया। और इसमें एक और बात कहनी है कि मैंने अंबर की वीडियो जो उन्होंने प्रेगनेंसी से रिलेटेड डाली वो भी बात करनी है, और कुछ और ज़रूरी बातें शाज़ेब से रिलेटेड जो आप सबको नहीं पता वो भी करनी है। लिहाजा मेरी वीडियो को एंड तक देखिए, ठीक है। और वैसे आप लोगों ने नोट किया होगा कि शबाना जो है उन्होंने कोई अपनी खुशी का इजहार भी नहीं किया। अभी जो भी वीडियोस आई हैं अंबर के अपने घर जाने के बाद, वो उस पर कोई ख़ास खुश नहीं लग रही, जैसे पहले खिली खिली रहती थी, खुश खुश रहती थी। और शायद उसकी वजह अंबर है, उसका ससुराल है, और इतनी जल्दी प्रेगनेंसी भी है। और वो इसके हक़ में ज़ाहिरी बातें नहीं होंगी, क्योंकि एक औरत के लिए ये हेल्दी चीज़ नहीं होती। कम से कम 1 से 2 साल तो चाहिए होते हैं, या 3 साल 4 साल के दोबारा प्रेगनेंसी हो के ऐसे में बच्चा अपने आप को संभाल सके। लेकिन अभी तो ये बच्चा बहुत छोटा है और इतनी जल्दी दूसरा होने वाला है। लेकिन दूसरी तरफ अंबर को देखें, बेवकूफ़ औरत को, कि खुशी खुशी अपनी न्यू वीडियो में वो डाल रही है कि गुड न्यूज़ है, और ये भी कह रही है कि ढीले ढाले कपड़ों की या लूज़ कपड़ों की मैं शॉपिंग के लिए जा रही हूँ, और इसी किस्म की बातें कर रही थी। और फिर ये भी कह रही थी कि डॉक्टर्स के चक्कर भी लग रहे हैं। और मेरे तो ख़्याल से ये सब कुछ अपने मुंह से बोल के ना, और एंड में जब बात बिगड़ जाती है तो ये सारा इल्ज़ाम अपने व्यूअर्स पे डाल देती है कि ये तो लोगों की आदत है, बात बनाते ही रहते हैं। आपने जिन वीडियोस को प्राइवेट किया है वही वीडियोस फसाद का बाइस बनती हैं अंबर साहिबा। लेकिन ये गलत है कि लोगों पे आप इल्ज़ाम रखो, ठीक है। आपने अपने घर आकर मेके में अपनी ससुरालियों में कीड़े निकाले। क्या हमने आपको फोर्स किया कि आप उनमें कीड़े निकालें, उनकी बातें हमसे डिस्कस करें? हमने तो आपसे एक लफ्ज़ नहीं पूछा। लेकिन चूँकि आपने वीडियो भी अपलोड करनी थी, कोई स्टफ़ भी आपके पास नहीं था, तो आपने सोचा चलो ये एक आसान सी चीज़ है, मैं यही कर देती हूँ वीडियो में। और अब उसका रिज़ल्ट ये है कि अब अंबर जब जब आती है अपनी माँ के घर, शोहर भी नज़र नहीं आता और ना ही सास कभी नज़र आती है। वैसे इतना बड़ा हादसा हो गया, मगर मजाल है किसी ने पूछा भी हो, भाई शुक्र है खैरियत हो गई, कोई फल फ्रूट लाते, कोई सदक़े के पैसे दे जाते कि अल्लाह ने फजल कर दिया, अल्लाह ने अपनी खैरियत में रखा, अमान में रखा। लेकिन दोनों बेटियों के ससुरालियों की तरफ से कोई भी पूछने नहीं आया। और मतलब ना गुड़िया के ससुराली आई और ना ही अंबर के ससुराल आई। तो ज़रूर कोई ना कोई शराइत अंबर के ससुरालियों ने रखी होगी, तभी वापसी हुई होगी। और अंबर तो किसी चीज़ की भी ऐसा नहीं होता कि वीडियो ना बनाए। तो ज़ाहिरी बात है शोहर और सास अगर उसको इज़्ज़त से लेने आते और ये उसकी वीडियो ना बनाती, ऐसा कैसे हो सकता है। लेकिन देखिए वापसी की कोई वीडियो ही नहीं बनी, डायरेक्ट इसने वीडियो जो स्टार्ट ली वो अपने घर से ली, ठीक है। और ज़ाहिरी बात है उन्होंने जो शराइत रखी होंगी वो इन्होंने मान ली शबाना जी लोगों ने। और जो अक्लमंद लोग होते हैं वो इसी तरह की शराइत को कबूल करते हैं, क्योंकि घर ऐसे नहीं बसते, कुछ ना कुछ कुर्बानी तो देनी ही पड़ती है। और मज़े की बात तो ये है कि तीनों माँ बेटियाँ जो हैं वो इतनी टेंशन में भी हैं, बारिश हो रही है उसको एंजॉय कर रही हैं। एक तो ग्लासेस लगा कर घर से बाहर निकल गई। मुझे तो लगता है वो जो मेहमान आई थी उन्होंने वो ग्लासेस गिफ्ट की होंगी। और वैसे मैं एक वीडियो देख रही थी तो मुझे सुन के बड़ी हंसी आई कि अलीज़ मदर को किसी ने सरगोदे की मासी का लक़ब दे दिया, और उसे सरगोदे की मासी का ये ऐसा क्यों कहा ये मुझे नहीं पता। वैसे जनाब आपसे क्या ढका छुपा, इस हवाम में तो सारे ही नंगे हैं। यानी बाज़ रिएक्शन वाले एक दूसरे को ही गंदा करते रहते हैं, और कभी ऑडियो लीक कर रहे हैं, कभी चैट दिखा रहे हैं कि इसने हमसे ये कहा, इसने ऑडियो में ये हमें बताया।
تو مطلب یہ تو کوئی کانٹینٹ ہی نہیں ہے نا. کانٹینٹ تو وہ ہوتا ہے جو آپ ویڈیو میں سے نکالتے ہو، یا پھر جو چیز آپ کو خود سے بری لگ رہی ہوتی ہے وہ آپ شیئر کرتے ہو اپنے ویورز کے ساتھ. یہ تو سیدھی سیدھی بلیک میلنگ ہوئی کہ بھئی میں تمہاری آڈیو لیک کر رہی ہوں اور میں تمہاری چیٹ کو سب کو ایکسپوز کر رہی ہوں. مطلب یہ کوئی نان پروفیشنلزم لگتا ہے مجھے. اب چاہے وہ علیز مدر کریں، آسمہ کریں، کوئی بھی کرے، لیکن یہ پروفیشنلزم میں نہیں آتا، بالکل بھی نہیں آتا. بھئی سیدھے سیدھے آپ ٹو دا پوائنٹ بات کرو اور بس پھر پیچھے ہٹ جاؤ. اب معطر کی بات کرتے ہیں. آپ نے اپنے آپ کو معطر صاحبہ، جو صحیح بات کہوں، گھر کے کاموں میں بہت بیزی کر لیا ہے. جتنا ٹائم آپ کو اپنے بچوں کو دینا چاہیے، شوہر کو دینا چاہیے، وہ نہیں دے پاتی. اور ان کا مطلب ظاہری بات ہے وقت بہت زیادہ ہرج ہو رہا ہے، ویسٹ ہو رہا ہے ان کا ٹائم. اور وہ آپ سمجھ گئی ہیں. اب رزلٹ کو ہی دیکھ لیں. اب آپ دکھی نہ ہو کیونکہ آپ نے اتنا ٹائم نہیں دیا جتنا آپ کو ان کو دینا چاہیے تھا. اچھے سے پڑھاتی، تیاری کرواتی تو شاید ایسا نہ ہوتا. لیکن نہیں، آپ تو خود کو بیسٹ بہو بنانے کے چکر میں ہیں، ہر ایک کو خوش کرنے کے چکر میں ہیں. اور ویسے یہ بات آپ کی بھی ٹھیک ہے کہ یہ غلط حرکت ہے کہ اتنی فیسیں بھی لیتے ہیں تو انہیں پھر سب بچوں کو انوائٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ سب کا رائٹ ہے. بھلے سے جس کا جو رزلٹ ہو، اس سے ان کا کوئی کام نہیں ہونا چاہیے. تو اب مزے کی بات بتاؤں، میں آپ کو شبانہ جی، گڑیا اور امبر کے کانٹینٹ کی لسٹ بتاتی ہوں جن سے ان کو اچھے ویوز مل جاتے ہیں. ایک تو شادی ہے، پھر ہنی مون ہے، پھر پریگننسی ہے، پھر سی سیکشن ہے، اور ڈیورس کا کانٹینٹ بھی ان کا فیوریٹ ہے. ابھی ایک اس میں ایڈیشنل کانٹینٹ آ چکا ہے جو امبر نے ہی ڈالا ہے، واک. تو واک کا کانٹینٹ بھی چونکہ امبر پھر کہہ رہی ہیں کہ میں پریگننٹ ہوں تو پھر سے ہو سکتا ہے ان کا واک کا کوئی بیچ میں ویڈیو آ جائے ویوز لینے کے لیے. اور بس یہ ہے کہ امبر جو ہے نا وہ ویوز کے لیے پریگننسی کا کانٹینٹ ڈالتی رہتی ہے، اور ابھی پھر اس نے ڈالا ہے. اور ہو سکتا ہے کچھ عرصے میں یہی کہے کہ نہیں ایسا تو کچھ نہیں ہے، آپ لوگ غلط بتا رہے ہیں، میں نے تو ایسا کچھ کہا ہی نہیں. اور یا پھر ہو سکے وہ پریگننٹ ہوں اور پریگننسی کا ایپیسوڈ جو ہے وہ واپس اب ریپیٹ ہوگا، سی سیکشن کا بھی ریپیٹ ہوگا، اور ساری چیزیں ریپیٹ ہوں گی، اور اگین ویوز ویوز ویوز. اور سسرال بھلے رسوا ہو جائے لیکن امبر کو ویوز تو آنے ہی چاہیے. ویسے گڑیا نے بھی کچھ روز پہلے ایک ٹائٹل لگایا تھا اپنی ویڈیو کا جس میں تھا بیڈ نیوز سنا دی. تو ہو سکتا ہے کوئی زینب کی بہن بھائی آ رہا ہو، مے بی، لیکن یہ ویوز کا چکر ہو. لگتا ہے کہ امبر نے ٹھیک ہی کہا تھا کہ شاہ زیب سائیکو پیشنٹ ہیں. یعنی کہ مجھے بھی اب صحیح لگ رہا ہے، اور کچھ ویورز بھی ایسے ہی کہہ رہے ہیں جو میرے سبسکرائبرز ہیں کہ ابھی اتنا جلدی بیبی نہیں آنا چاہیے، کیونکہ ابھی پہلے والے نے تو خود کو صحیح طریقے سے سنبھالا نہیں، اور دوسرے بھی اب آنے کی کوشش میں ہیں. اور یا پھر امبر جو ہے محسن کے مقابلے میں ہیں، اب یہ تو اللہ بہتر جانتا ہے. اور امبر جو ہے ابھی پھر اپنی ڈائٹ کی ویڈیوز بھی ڈالے گی ویوز کے لیے، واک کی بھی ڈالے گی، سی سیکشن کی ڈالے گی، پھر اپنی طبیعت کی ڈالے گی، پھر ڈاکٹر کی ڈالے گی، کیونکہ ویوز تو ملنے چاہیے نا. اور ریسنٹلی معطر نے ایک اسکول کا ویڈیو اپلوڈ کیا تھا، اور جس میں اس نے اپنے بچے کو اور ٹیچرز کو ڈسکس کیا تھا. پھر وہ ویڈیو پرائیویٹ ہو گئی، اور پھر دوسری ویڈیو کٹا کر یعنی ایڈٹ کر کے ڈالی، اور اس میں کچھ چیزیں انہوں نے ریموو کر دی. ایسا کیوں کیا؟ کہیں پریشرائز تو نہیں کیا گیا معطر آپ کو، یا اسکول والوں نے تو کچھ نہیں کہہ دیا؟ کیونکہ اس میں آپ نے اسکول کا نام بھی لیا تھا. اور ایک بات ایسی ہے، شاہ زیب نے دوسری پریگننسی بھی ڈال دی. اب شاہ زیب نے دوسری پریگننسی جان بوجھ کے کیوں ڈالی؟ جو سب کو سمجھ آ رہی ہے، یا کچھ لوگوں نے مجھے جو بتایا انسٹا پہ، وہ یہ کہ ایک تو اس سے امبر کی مصروفیت میں اضافہ ہو جائے گا، اور وائی ٹی کے لیے اس کے پاس ٹائم ہی نہیں بچے گا. اور امبر کے خیر سے کام بھی ایسے ہیں، کبھی اچھل رہی ہے، کبھی کیا کر رہی ہے، کبھی سسرالیوں کی برائی کر رہی ہے، اور کبھی شوہر کا پھٹا ہوا بازو دکھا رہی ہے. آپ نوٹ کریں ابھی اس کی ویڈیوز میں اس کا شوہر جو ہے وہ زیادہ نظر نہیں آتا، اور یہ اس کو بالکل ہائڈ کر کے رکھتی ہے، زیادہ تر خود کو ایکسپوز کر رہی ہوتی ہے یا اپنے بچے کو.
تو اب یہ تو خدا ہی بہتر جانتا ہے کہ اس کے پیچھے کیا ہو سکتا ہے دوبارہ پریگننسی کے. تو چلے جی پھر ملیں گے ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.